چند لمحے قبل فیصلاباد ڈویژن میں مختلف علاقوں میں ہلکے زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. یہ انتہائی معمولی جھٹکے تھے، تاہم ابھی تک ان زلزلے کی شدت کا اعلان نہیں ہو سکا اور نہ ہی اس کے مرکز کا پتہ چل سکا ہے. تاہم فیصلاباد ڈویژن کے جو شہر ہیں، مختلف علاقے ہیں، وہاں پہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. زلزلے کے جھٹکوں کے بعد مختلف جو گھروں سے، دفاتر سے جو شہری باہر نکل آئے کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے. تاہم ابھی تک اس زلزلے کے جھٹکوں کی شدت جو تھی وہ ریکارڈ اس کا سامنے نہیں آ سکا. اب سے کچھ لمحے قبل یہ زلزلے کے جھٹکے فیصلاباد ڈویژن میں محسوس کیے گئے ہیں.